अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, चंद हस्बे हाल बातों और मौज़ूआत के साथ हाजिर है आपका मेज़बान जुनैद सलीम। और इस मुख्तसर सी नशिस्त में मेरा साथ देती हैं नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज अजीजी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम नायरीन। नायरीन शायर कहता है दिल दियां लगियां कौन जानदा, मैं जानदी या मेरा रब जानदा। मेरा अपना ख्याल ये है कि ये जो तरनादान है ना, मैं वजाहत कर दूं, जिस तरह सियासतदान होते हैं इस तरह अब कौम के अंदर तरनादान भी बन चुके हैं। तरनादान मेरा ख्याल है शर्मिंदगी की वजह से नहीं उठ रहे कि अब लोग कहेंगे कि इतने दिन बाद कीता कीजिए। असल में शर्मिंदगी बंदे को किसी वक्त नुकसान पहुंचा देती है। यार शर्म इंसान में होती है, हर अच्छे इंसान में होती है शर्म। जिस तरह एक लड़की बेचारी ने शर्म की वजह से दुआ मांगी कि या अल्लाह मेरी अम्मी जान को एक प्यारा सा दामाद दे दो। अपनी शादी की डायरेक्ट बेचारी शर्म से नहीं थी ना दुआ मांग रही। लजी जब उसने कहा कि या अल्लाह मेरी अम्मी जान को एक प्यारा सा दामाद दे दो, उसकी दुआ कबूल हो गई, उसकी निकी बहन का ब्याह हो गया। फिर उसकी निकी बहन बुटीक चलाना शुरू हो गई। तो बेचारी जो बड़ी बहन थी ना, उसने कहा कि हाय मंगी मां पड़े नहीं दुआ दे, ब्याह निकी बहन का हो गया है। इसलिए शर्म जो है ना ये किसी वक्त बंदे को काम खराब कर देती है। पर बड़ी बहन बेचारी अब बैठ के निरा हंसती रहती है। ना हंसो, पता चल रहा है लोगों को कि तुम्हारा किस्सा सुना रहा हूं शदैने। तो नायरीन असल में जो शर्म है ना ये इंसान में होनी भी चाहिए, मगर मेरा ख्याल है कि अगर कोई बंदे से काम गलत हो जाए तो उसमें सॉरी करते हुए शर्म नहीं होनी चाहिए। वो बंदे को दिलेरी के साथ एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। आपका क्या ख्याल है जनाब जुनैद सलीम साहब? तुम्हें क्या तकलीफ है धरने से? तुमने वहां से गुजरना है, उनके जायज मुतालबात मान लो, वो खत्म कर देंगे धरना। यार जायज मुतालबात पहले दिन उन्होंने बता दिए थे, बाकी 28-29 दिन अब काम खराब हो रहा है। उसी तरह का साहब हुआ है कि एक बेचारा मेरे का बंदा नावल निगार बनने के शौक में नावल लिख बैठा। अच्छा। जाके अपने दोस्त को कहता लो जी मैंने नावल लिखा है, ये पढ़ ले। लो जी 500 सफे का नावल था। पहले सफे पे उसने पहली लाइन पे लिखा कि एक दिन मैं घोड़े पे बैठ के जंगल की तरफ निकला, और आखिरी सफे की आखिरी लाइन लिखी हुई थी और मैं जंगल में पहुंच गया। बीच के 499 सफियों के ऊपर बड़ा क्या लिखा हुआ था? क्या? दगड़ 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 दगड़। इसी तरह ये जो तरना है ना, पहले दिन जो बात कम की थी वो कर बैठे हुए हैं, अब तो दगड़ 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 ही हो रहा है। अच्छा पहले पूरे 500 सफे तो करो ना, 250 सफे हुए तुम्हारी दगड़ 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 के। अच्छा नावल पूरा करना दगड़ दगड़ दगड़। यार मैं पागल ना बनाओ मुझे, हाथ हो गई है तुम्हारे वाली। अच्छा जी आज की पहली खबर सुन लीजिए। दुनिया तरक्की करके कहां से कहां पहुंच गई, हम धरनों में फंसे हुए हैं। वजीर आजम नवाज शरीफ। जनाब नवाज शरीफ साहब हजूर, इस वक्त हम तरने में नहीं फंसे हुए, हम सलाब में फंसे हुए हैं। आप तरने को छोड़ दें, आप तैरने की बात करें हजूर। जो तैर रहे हैं हजारों लोग बेचारे, पानी के ऊपर सामान तैर रहा है उनका, उनके डंगर बच्चे तैर रहे हैं। अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ करे। इतनी बुरी हालत हुई है कि हद रहे रब का नाम। ईमान से यकीन करो जनाद, मैं जब भी देखता हूँ ना यार, ईमान से मैं सोचता हूँ कि यार लोगों को, इंसानों को तो चलो मुख्तलिफ अदारे जो हैं वो खाने पीने की चीजें पहुंचा ही रहे हैं, जानवरों को तो नीचे ना घास है जमीन के ऊपर खाने के लिए, ना उनको कोई चारा पहुंचा रहा है। अगर वो भी जानदार हैं, अल्लाह पाक माफ करे, अल्लाह पाक सबको अपनी हिफाजत में रखे। बड़ी बुरी हालत हुई है। इसलिए हजूर अब तरने वालों को छोड़ दें, वो भी इस मुल्क कई लोग हैं वो सारा कुछ अपनी आंखों से देख ही रहे हैं ना, वो भी इस तरफ खुद ही अल्लाह पाक रहमत करेगा तो तवज्जो देनी शुरू कर देंगे। आप सिर्फ सलाब वालों को देखें इस वक्त जनाब, अल्लाह वारिस है मुल्क का, इंशाअल्लाह ताला सब कुछ ठीक हो जाए। बल्कि हम तो आज हस्बे हाल के तवसत से मुसलसल दूसरे दिन भी नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब से बड़ी हमदर्दाना किस्म की ये दरख्वास्त करेंगे कि वो अपनी ये जो इमदादी कोशिशें हैं सैलाब के हवाले से, इन कोशिशों को ये जो सियासत है इससे आलूदा न होने दें। अब बिल्कुल, और बाकी जितने भी लोग हैं हुक्मरान क्या सारे अपोजिशन वाले भी जो हैं, खुदा के वास्ते इस वक्त ये सैलाब ज़दगान जो हैं इनकी तरफ तवज्जो दें। और खैबर पख्तूनख्वा के जो वज़ीर आला है उनसे भी मैं दरख्वास्त करूंगा
کہ اپنا تیلی ڈانس چھوڑ کے تو اپنے جو علاقے میں اللہ معاف کرے طوفان آیا ہوا ہے اس کی طرف توجہ دیں. حضور اللہ معاف کرے انسان مر رہے ہیں اور آپ کو ڈانس کی پڑی ہوئی ہے. جب پرویز کھٹک صاحب ڈانس کرتے ہیں تو مجھے ایسے لگتا ہے کسی نے ان کے پر کاٹ دیا اور یہ اڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. انٹرمیڈیٹ کے پوزیشن ہولڈرز کا اعلان, لاہور اور گجرانوالہ بورڈ میں لڑکے بازی لے گئے. شکر ہے میرے اعمال کا لڑکوں نے بھی پوزیشن لیا, ورنہ جتنی بیتی ہو رہی تھی نا میں تو اپنا نام چینج کرنے لگا تھا عیہ بیگم. ہاں صحیح بات ہے, ایمان سے لڑکوں نے تو بالکل ہاتھ ہی مکا دی ہوئی تھی. امان سے بڑی بیتی ہونی شروع ہو گئی ہوئی ہے یار لڑکوں کی خاص طور پہ, اور میں چونکہ لڑکوں میں شامل ہوں میں بڑی شرمندگی محسوس کرتا ہوں. بالکل پڑھنا ہی چھوڑ دیا لڑکوں نے, بالکل سارا دن بارہ گردی کرتے رہتے ہیں. ماں پہ وہ بیچارے معصوم ہیں, بلکہ کہہ لو کہ اپنے کموں میں رجے ہوئے, ان کو کمبائنڈ سٹڈی کے نام سے کہہ کے تو گھر سے نکل جاتی ہیں اور جا کے دوستوں کے ساتھ سڑکوں پہ کمبائنڈ سٹڈی کر رہے ہو. سارا دن آوارہ گردی, اور کوئی کام ہی نہیں ان کو. جب امتحان نزدیک ہوتے ہیں تو گیس پیپر ڈھونڈنے شروع کر دیتے ہیں. سارے پاکستان کے گیس پیپر اکٹھے کر کے, یہ گیس ہے میں نہیں شارٹ ہوئی. پھر کمرہ امتحان میں کمبائن ہو کے پیپر دے رہے ہوتے ہیں. ہاں جی کمبائنڈ پیپر ہو رہا ہے, کمبائنڈ سٹڈی ہو رہی ہے. گیس پیپروں میں سے بھی پھر دیکھتے ہیں کہ سارے گیس پیپروں میں کون سے سوال کمبائن ہے. صرف وہ تیار کر لیں پورا گیس پیپر, اب کون پڑے بندہ. اور تیار کیسے کرتے ہیں یاد نہیں کرتے, ان کی بھی بوٹی تیار کرتے ہیں. سارے بیٹھ کے اپنی اپنی بوٹی تیار کر کے تقسیم کر لیتے ہیں آپس میں, تو جا کے پیپر والے دن بیچارے پیپر دے آتے اور پھر کہتے ہیں ہم نے پیپرز کی بڑی تیاری کی. ہاں جی یہی تیاری ہوتی ہے. تو عزیز صاحب آپ جتنے بھی لڑکے ہیں یہ سارے پہلے سے کیوں نہیں تیاری کرتے؟ یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ ہمیں اب سمجھ جانا چاہیے, ورنہ لڑکیاں جو ہیں وہ تو سارا دن بیچاری گھر بیٹھ کے پڑھتی رہتی ہیں, پھر وہی فائٹ آئیں گی. بالکل. اور وہ تو اتنی توجہ سے پڑھ رہی ہوتی ہے, ان کو پڑھتے دیکھ کے لگتا ہے کہ بعد میں دعا کریں گے یا اللہ اس کا ثواب میری دادی کو پہنچانا. امان سے میں تو سوچ رہا ہوں کہ اپنے شہر کم ہی کم گجرانوالہ میں نا اپنے پلے سے چندہ اکٹھا کر کے نا, اپنے پلے سے چندہ اکٹھا کر, یار جو بندہ خود چندہ اکٹھا کرتا ہے وہ اپنے پلے سے چندہ اکٹھا کرتا ہے. ایک بڑا بورڈ لگوا دوں بچکار چوک کے, جس کے اوپر کو ہر دفعہ 300-400 لڑکوں کی تصویر لگائی جائے اور اوپر لکھا ہو کہ یہ سارے فیل ہو گئے, تاکہ سارا شہر دیکھے ان کو کہ یہ فیل ہوئے. عقل ہی نہیں کر رہے بچے. باقی باتیں چھوڑو, وہ جو عزیز سے عزیزہ والی بات ہے نا اس تجویز پہ غور کرو. یعنی کہ میری بیٹی پہ اس کی سوئی اڑ جاتی ہے. جب بھی میں ایجوکیشن کی بات کر رہا ہوتا ہوں یہ میرا تمسخر اڑاتا ہے. بالکل ایسے میں نے بھی نوٹ کیا. میرے ذہن میں ہے کہ خاتون کے ساتھ خوبصورتی کا تصور آتا ہے, تم نے اس کا ستیہ ناز کر دیا عزیزہ. حالانکہ تمہیں کیا پتا ہے کہ پورے ملک کے جو ٹیچر ہیں کلیمی صاحب, منیر صاحب, بشیر صاحب, سارے کہہ رہے ہوں گے کہ واہ یو آر گڈ ٹیچر. اچھا جی, خبر ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے وزیر اعظم سے مطالبہ کیا ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے خلاف تحریک عدم اعتماد منظور کی جائے. ہائے ہائے ہائے, جتنا مولانا کو غصہ ہے نا اس وقت ترنے کے اوپر اور تحریک انصاف کے اوپر, امان سے ان کا تو اگر بس چلے نا تو ترنے کے کلے بندے کو پکڑ کے پھینٹا لگائیں. جتنی دفعہ ان کو اللہ معاف کرے چلو غلطی ہو جاتی ہے, بار بار ڈیزل کہنا بری بات ہوتی ہے یار. ان کو تو ایمان سے ان کا دل کرتا ہے کہ WWF کھیلوں میں جا کے ادھر ترنے پہ, کنٹینر پہ چڑھ کے اوپر سے ڈائی مار دوں بندے کے اوپر. اور جتنی دیر تک عمران خان صاحب کا امپائر انگلی نہ اٹھائے اوپر سے اٹھو ہی نہ. یار تھوڑی کی ہے انہوں نے مولانا کے ساتھ, فضل الرحمان صاحب کے ساتھ اپنے ترنوں میں تقریروں میں. عمران خان صاحب جان بوجھ کے شرارتیں کرتے ہیں, عوام سے پوچھتے ہیں, نام نہیں لیتے, ڈیزل نہیں کہتے, کہتے ہیں کہ وہ جس میں 2 روپے 80 پیسے اضافہ ہوا ہے وہ کیا ہے. وہ عوام بھی آگے سے شروع ہو جاتی ہے ڈیزل ڈیزل ڈیزل, حالانکہ 100 اور چیزوں میں اضافہ ہوا ہے. آٹا کہہ دو, دال کہہ دو, یار گیہوں کہہ دو, آپ لوگوں کو ڈیزل ہی نظر آتا ہے. حد ہو گئی ہے. مولانا کا بیچارے کا تو وہ حال ہو گیا جو ٹیلی ویژن آنے کے بعد ریڈیو کا نہیں تھا ہو گیا, یا DVD آنے کے بعد VCR کا ہو گیا تھا. اتنا ہی لے لیا یار انہوں نے مولانا. عظیم یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ. بھائی جان ابھی آپ خبروں پر تبصرہ فرماتے ہوئے
سیلاب کی تباہ کاریوں کا ذکر کر رہے تھے اور مال مویشیوں کے نقصان کا تذکرہ کر رہے تھے، تو میرے ذہن میں ایک انگریو ہوئی ہے میرے دماغ پر ایک تصویر، ایک منظر کیا ہوئی کہ ہے؟ کھدا ہوا ہے میرے دماغ پہ، درد تو نہیں ہو رہی؟ وہ لڑکپن کی بات ہے میرے ذہن میں آج بھی یہ منظر زندہ ہے کہ میں نے ایک دیہاتی عورت کو بین کرتے ہوئے سنا تھا اور اس کی چیخیں حقیقتاً جو کہتے ہیں نا کہ آسمان کو چیرتی ہوئی گزر رہی تھی، ایسی اس کی فلک شگاف قسم کی چیخیں تھیں اور وہ کہہ رہی تھی کہ ہائے میری رانو مر گئی، ہائے میری رانو مر گئی۔ تو میں نے کہا کہ پتہ نہیں اس کی بیٹی کا نام رانو ہے یا پتہ نہیں کس خاتون کا نام رانو ہے، تو رانو اس کی بھینس کا نام تھا۔ یعنی ایک دیہاتی خاندان کے لیے یہ جو مال مویشی ہے یہ کس قدر اہم ہوتا ہے، ان کی یہ یہی شہری لوگ، جائیداد ہے، ہاں شہری لوگوں کو اس کا اندازہ گھر نہیں کا ہے۔ حصہ بھی ہوتا ہے۔ بالکل بالکل۔ اور آج انٹرنیٹ پر بھی ایک بہت زیادہ ایک پاپولر کلپ ہے کہ کس قدر وہ یعنی سینکڑوں کی تعداد میں جو مویشی ہیں، بھینسیں، گائیں جو ہیں، وہ تنکوں کی طرح سیلابی ریلے میں بہہ رہی ہیں۔ او ہو بڑا دکھ ہوتا ہے جی ان لوگوں کو، یہ جو گاؤں میں رہنے والے لوگ ہیں یہ تو ان کو اپنا فیملی ممبر سمجھتے ہیں نا، جس طرح ان کی خدمت کرتے ہیں، جس طرح ان کے ساتھ پیار وہ ہو جاتا ہے ان کو، وہ تو بیچارے بڑے دکھی ہوتے ہیں، ان کو بالکل ایسے ہی احساس ہوتا ہے جیسے اپنے خاندان کے افراد کا۔ کئی خاندانوں کے لیے ان کی جو بھینس یا گائے ہے وہ ان کے گھر کا کماؤ پوت ہوتی ہے۔ ہاں جی ہاں جی، اس سے ہی بیچاروں کی روزی روٹی چل رہی ہوتی ہے۔ اچھا یار میرے ذہن میں جنید ایک بات آتی ہے، جب بھی اللہ معاف کرے یہ سیلاب آتا ہے، میں سوچتا ہوں کہ ہم نے شہروں کے اندر دیکھو نا، اب شہروں کے اندر بھی یہ جب بارشیں ہوتی ہیں تو سیلاب جیسے ہی حالات ہوئے ہوتے ہیں۔ ایسے ہی ہے۔ ہم گاؤں میں تو چلو نہیں ابھی تک کوئی بندوبست کر پائے، شہروں میں بھی ہماری وہی حالت ہے۔ ہم نے شہروں کے اندر بھی ایسا کوئی سینٹری سسٹم نہیں بنایا ہوا۔ اس بار جو شدید بارشیں ہوئی ہیں بڑے شہروں میں غریب امیر کا فرق بھی مٹ گیا ہے۔ پہلے تو یہ ہوتا تھا نا کہ جو نشیبی علاقے تھے یا کہا جائے کہ جو سو کالڈ غریب علاقے تھے وہ ڈوب جایا کرتے تھے۔ اس بار تو یعنی لوگوں نے ٹی وی سکرینز پر یہ منظر بھی دیکھا ہے کہ پوش ایریاز بھی جو ہیں ان کی بھی پہلی منزل جو ہے وہ پوری پانی میں ڈوبی ہوئی تھی۔ بڑی بڑی جو لگژری گاڑیاں تھی وہ بھی پانی پر تیرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ ہائے ہائے ہائے، یہی تو میں کہہ رہا ہوں نا کہ اس دفعہ جو حالت دیکھی ہے میں نے ٹیلی ویژن کے اوپر، میں حیران یہ ہو رہا تھا کہ یار ہمارا کوئی ایسا سسٹم موجود ہی نہیں ہے، ایسے کو پائپ لائن ہی نہیں ہم بچھا سکتے۔ جب پانی کے ریلے گزر جائیں گے، سیلاب گزر جائے گا، اس کے بعد ہمیں پھر سر جوڑ کے ایک دفعہ بیٹھنا چاہیے کہ ہم سے کیا غلطیاں بار بار ہر سال ہم سے وہی غلطی سرزد ہوتی ہے۔ ہم نہ کسی عدالتی کمیشن کی سفارشات پر عمل کرتے ہیں، نہ جو ایک کسی مہذب معاشرے کی طرف دیکھتے ہیں، ترقی یافتہ معاشروں کی طرف دیکھتے ہیں۔ ہم پھر ایک مرتبہ اس طرح کے خبط میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ ہمیں تو بلٹ ٹرینز چاہیے، ہمیں تو میٹرو بسز چاہیے۔ بھئی وہ بھی چاہیے لیکن آپ اپنی پرائورٹیز تو سیٹ کر لیں۔ سب سے پہلے ہمیں ڈیم چاہیے جس کا رٹا پا کے سارا پاکستان بیٹھا ہوا۔ ہاں بالکل، اور شہری علاقوں میں آپ کا سیوریج اور ڈرینیج جو سسٹم ہے وہ بہت اپڈیٹ ہونا چاہیے۔ اس کے لیے اپنے وسائل کی جو آپ تقسیم کرتے ہیں، یہ جو ڈرینیج سسٹم ہے اس کو پرائورٹی پر رکھنا چاہیے، اور شہریوں کو بھی ذہنی طور پر تیار رہنا چاہیے کہ اگر ہم نے ایک دن کی بھی تنگی برداشت نہیں کرنی، اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ راولپنڈی میں، لاہور میں، بڑے شہروں میں اگر پانی یا جو بارش ہے وہ ایک دن کے لیے بھی، ایک گھنٹے کے لیے بھی ہمارے لیے زحمت نہ بنے، تو پھر ہمیں اپنے وسائل کا ایک بہت بڑا حصہ اس پر صرف کرنا چاہیے، وہ شاید ہم نہ کر سکیں۔ اس لیے ہمیں ذہنی طور پر یہ اس بات کے لیے بھی تیار رہنا چاہیے کہ ہر سال 1 یا 2 دن تو ہمارے لیے تنگی کے ہوں گے، اس تنگی کو منیمائز کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح جو سیلابی ریلے ہیں ہمارے جو بہت کچھ بہا کے لے جاتے ہیں، ان کو بھی یہ سیلاب کا بھی خاتمہ یا تدارک ممکن نہیں ہے۔ آپ جو سیلاب کی تباہ کاریاں ہیں اس کو منیمائز کر سکتے ہیں، اور اس کے لیے کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے۔ آپ کے عدالتی کمیشن موجود ہیں، وہ بارہا اپنی سفارشات دے چکے ہیں۔ آپ کے پاس کئی ملکوں کی مثالیں موجود ہیں جو اس طرح کی جو ناگہانی آفات ہیں ان سے بڑے آسان طریقے سے نمٹتے ہیں۔ اب یہ جو سیلابی ریلیں، سیدھی بڑی بات تم نے 16 نے درست بات کی ہے کہ ہمیں ڈیم چاہیے۔ اب اگر ایک بڑا ڈیم نہیں بنتا تو کم از کم یہ جو ہر سال اس آفت کی زد میں آنے والے علاقے ہیں، یہاں پر چھوٹے چھوٹے ڈیمز درکار ہیں ہمیں۔
बिजली बनाने को तो गोली मारो, वो पता नहीं हमारे नसीब में है या नहीं। ये जो जिंदगियां ले जाती है सैलाब के रेले जो आते हैं, इनसे निपटने के लिए कुछ पानी जखीरा किया जा सकता है, बाद में ज़राअत के काम आ सकता है वही पानी। फिर ये जो बरसाती नाले, इतना बड़ा ये इस मुल्क के साथ जुल्म हुआ है, और ना इस मुल्क की अशराफिया को क्यों फिक्र है, ना इस मुल्क के जो हुक्मरान हैं उनको ये फिक्र है। बड़ी ढिठाई के साथ हम ये फिगर दे देते हैं कि जनाब पंजाब में 400 के करीब बरसाती नाले थे, उनमें से 350 पर कब्जा हो चुका है, सिर्फ 50 जो है बरसाती नाले बाकी रह गए। सिंध की हुकूमत बड़े फख्र के साथ ये एतराफ कर रही है कि जनाब सिंध में 300 बरसाती नाले थे, 270 पर कब्जा हो चुका है। पक्की बिल्डिंग्स बन चुकी हैं, सिनेमा बन चुके हैं, प्लाजास बन चुके हैं, मार्केटें बन गई हैं। तो यार ये बेशर्मी का मकाम है ना, शर्म से डूब मरने का मकाम है हमारे हुक्मरानों के लिए। हम बड़े खामोशी के साथ ठंडे पेटों बर्दाश्त कर लेते हैं, अब तो कुछ नहीं हो सकता। भाई क्यों नहीं कुछ हो सकता? किसी के बाप की जागीर थी जिस पर उसने बना लिया, उस पर प्लाजा खड़ा कर लिए। बरसाती नाला था यार, बरसाती नाले को बंद करने का मतलब है कई इंसानी जानों का ज़िया। यार ये 2010 में हस्बे हाल में भी हमने जिक्र किया था एक दफा कि ये अदालती कमीशन ने बताया था कि सैलाब के जिम्मेदारान कौन कौन से लोग हैं, बाकायदा उन्होंने नॉमिनेट किए थे। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का कमीशन था ना जिसने जिम्मेदारान का तयन किया था। हाँ जी, उसमें कई अफसरान महकमा पाशी के कई ब्यूरोक्रेट थे, उनको उन्होंने कहा था नहीं ये जिम्मेदार है सैलाब के, इनको सजा दें, टंगे इनको। तो किसका क्या किसी ने बगाड़ा है? वो आज भी उसी तरह नौकरियां शौकरियां कर रहे हैं। सैलाब फिर आ गया, कई जाने लेके निकल जाएगा, फिर ठंड या हो जाएगा, फिर आराम से अपना काम शुरू हो जाएगा। अच्छा, एक और बहुत अहम वजह जिसकी वजह से हमारे जो दही इलाके हैं वो सैलाब की लपेट में बहुत आसानी के साथ आ जाते हैं और जानी नुकसान भी होता है, वो है जिमीदारा बंद। ये जिमीदारा बंद भी एक अजीब टर्म है, शहरी इलाकों के लोग इस टर्म को नहीं समझ पाएंगे। जिस तरह गैर कानूनी स्पीड ब्रेकर्स होते हैं, इसी तरह जो हमारे दही इलाकों के जिमीदार हैं, बड़े बड़े जो बड़े ताकतवर लोग होते हैं, वो अपनी जमीनों को बचाने के लिए वहां पर गैर कानूनी बंद तामीर कर देते हैं। अब उनकी जमीनें तो महफूज रहती हैं, वो चूंकि गैर कानूनी होते हैं, बगैर किसी प्लानिंग के वो बंद तामीर किए जाते हैं, उनकी जमीनें महफूज रहती हैं, लेकिन जो वहां के जो रेजिडेंशियल एरियाज है वो तबाह हो जाते हैं, वो पानी में बह जाते हैं। इसी तरह फिर दरियाओं के किनारे पर जो आबादियां गैर कानूनी तौर पर कायम हो जाती हैं, उनका उसी वक्त होश आती है हमें जब सैलाब बिल्कुल सर पे आ जाता है। अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ करे। जब ये कमीशन ने फैसला किया था ना जी कि ये लोग जिम्मेदारान हैं, और साथ ये भी उस वक्त डिस्कस हुआ था कि कोई जदीद आलात खरीदे जाएं जो आपको बर वक्त सैलाब का, बल्कि बिफोर टाइम आपको बताएं कि जी सैलाब आना है और इतना आएगा और ये होगा, इतने नुकसानात हो सकते हैं, ताकि उसका कोई बर वक्त बंदोबस्त किया जा सके। हर दफा गवर्नमेंट कहती है कि जदीद आलात खरीदे जाएंगे, पता नहीं कहाँ खरीदने हैं, किस दिन खरीदने हैं, वो हट्टी नहीं मिल रही इनको जहाँ पे वो जदीद आलात बिकते हैं। मेरे से ही पूछ ले, बंदा को अक्लमंद बंदे से पूछ लेता है कि भाई जी को सजी हाथ जाना के खबे हाथ। अच्छा अजीज साहब, एक और बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि दुनिया के जितने भी तरक्की याफ्ता ममालिक है, वहां पे इस तरह की कोई कुदरती आफत आती है तो लोगों को उस आफत से निपटने के लिए ट्रेन किया जाता है बाकायदा। ये जापान में जलजले के मतलब लोगों को बताया जाता है क्योंकि वहां पे जलजले ज्यादा आते हैं। अब जैसे हमारे जो इलाके हैं जहाँ पे हर साल सैलाब आता है, हम वहाँ के लोगों को इस तरह ट्रेन क्यों नहीं करते कि वो जो शिद्दत है उस आफत की उसको थोड़ा सा कम किया जा सके? बहुत अच्छी बात की है ये तुमने। मैं हमेशा ही अच्छी बात करती हूँ अजीज साहब। कभी कभी करती हूँ, हमें झूठ ना बोलो। अजीज साहब मेरा पूरा जुमला तो सुनने, मैं ये कह रही थी कि मैं हमेशा ही अच्छी बात करती हूँ क्योंकि मैं आपसे सीख रही हूँ। बहुत अच्छे, अल्लाह पाक तेन खुश रखे, पागल दे रहे हैं, अल्लाह बहुत देगा तेनों, अल्लाह ने बड़े पागल साथ ही उसने मजाक में बात डाल दी कि मैं आपसे सीखती हूँ। मजाक से नहीं, वो सीरियस कह रही है। सीरियस बात ये हो रही है कि बाकी लोगों को सिखाना चाहिए, और इसमें एक महकमा होता था, शायद तुम्हारी नजर से ना गुजरा हो, हमने बचपन में वो बड़ा फाल देखा हुआ है, वो महकमा सिविल डिफेंस का। वो बिल्कुल पता नहीं मार मुक गया, कितने चले गए हैं वो लोग, जिथे गई बेड़ियां उथे गए मला, पता नहीं गायब ही हो गया हुआ, वरना वो इस तरह की ट्रेनिंग दिया करता था शहरियों को। लाजिम यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ
عزیز صاحب آپ تو مخبریاں سنانا بھول ہی گئے ہیں, پھر لوگ کہتے ہیں کہ مخبری نہیں سناتے عزیز صاحب. مخبریاں سنانا نہیں بھول گیا, میرے شولڈر میں پین رہی ہے کافی دیر, وہ پھر وہ ڈش نہیں کر پاتا میں. ڈش کے بغیر مخبریاں ایسے ہی ہیں جیسے گوشت کے بغیر بڑی عید اور سوئیوں کے بغیر چھوٹی عید. میں نے سمجھا کہنے لگا کہ گوشت کے بغیر کریلے, مگر نہیں ارائی ہے نا, کریلوں میں پیاز ڈال کے بھی اتنے خوش ہوتے ہیں جتنا گوشت ڈال کے لوگ خوش ہوتے ہیں. پٹھ دے پیاز یار. وہ اصل میں ڈش نہیں ہو رہا تھا مجھ سے, اچھا ڈش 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 یہ کرنا بہت ضروری ہوتا ہے, ورنہ مخبری لگتی ہی نہیں ہے. لجی جو پہلی مخبری پیش کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جناب ڈاکٹر طاہر القادری صاحب اور جناب عمران خان صاحب دونوں جو ترنادان ہوئے ہیں, ان دونوں کا پلاننگ یہی تھا کہ اپنے بیٹوں کو ترنے میں لے کے جائیں گے, مگر طاہر القادری صاحب نے تو ٹائم سے ہی اپنے دونوں بیٹے کینیڈا پہنچا دیے, چونکہ احساس ان کو یہ ہوا کہ شاید کوئی دھوم دھڑکا ہو جائے, اس لیے رہنے ہی دیتے ہیں. وہ تو پہنچ گئے کینیڈا. صحیح ہے. اب مخبر بتاتا ہے کہ یہ عمران خان صاحب نے پلان بنایا ہوا تھا کہ دونوں بیٹوں کو لے گیا, اور انہوں نے بیٹوں سے کہا بھی, مگر میرے مخبر کے مطابق کہ خان صاحب کے دونوں بیٹوں کی والدہ محترمہ اور ان کی نانی اماں, انہوں نے بچوں کو نہیں آنے دیا. اب آپ یقیناً پوچھیں گے کیوں؟ ایگزیکٹلی. ظاہر ہے مجھ سے سوالات ہی تو ہوتے ہیں, ہر بندے سے عقل مند آدمی سے لوگ سوال پوچھ لیتے ہیں. تو وہ اس لیے نہیں آنے دیا کہ خان صاحب کا اور اپنے بیگم صاحبہ کے درمیان, جو صاحب کا ان کی بیگم صاحبہ ہیں, ان کے درمیان ایگریمنٹ یہ ہے کہ بیٹے جو ہیں ان کے, وہ گرمیوں کی آدھی چھٹیاں آپ کے پاس گزاریں گے اور آدھی ہمارے پاس. تو آدھی چھٹیاں 14 اگست سے پہلے تک وہ ادھر گزار چکے تھے, اس لیے ان کی والدہ محترمہ نے کہا کہ خان صاحب تسی جانو تو تاڑا تر نہ جانے, آدھی چھٹیاں بچے گزار چکے ہیں, اب ان کو واپس آنا چاہیے. ان کی نانی اماں نے بھی کہا کہ بیٹے واپس آ جاؤ جلدی. تو اس لیے پھر وہ دونوں بچے جو ہیں وہ بیک ٹو پیویلین آئی مین انگلینڈ چلے گئے. ڈش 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 ڈش, ہوئے ہوئے ہوئے, زیادہ خطرناک سام جو ہے نا وہ ایسے ایسے ہلتا بھی ہے ڈش کر. جناب جو ایم کیو ایم کی پچھلے دنوں کمیٹی کی گئی ہے, وہ کیا اسے کہتے ہیں, تنظیمی کمیٹی توڑ دی گئی ہے کراچی, تحلیل کر دی گئی ہے کہتے ہیں, توڑ دی گئی. ایم کیو ایم کی کمیٹی ہے, تم اس سے بات کرو. یار ابھی اس کو خوف نہیں آ رہا کہ توڑ دی گئی, جو تحلیل فرما دی گئی ہے بلکہ کہو. اس کمیٹی کی تحلیل ہونے کی ایک وجہ میرا مخبر یہ بھی بتاتا ہے کہ یہ میاں ایم کیو ایم کی جو اعلیٰ قیادت ہے نا, جو اس وقت اعلیٰ جگہ پہ بیٹھی ہوئی ہے, انہوں نے یہ کہا کہ بھائی یہ جو ہمارے جو سابق نائم اعلیٰ تھے مصطفیٰ کمال صاحب, جو چلے گئے ہوئے ہیں دبئی چھوڑ کے پارٹی کو, اور ادھر اپنا کام کاج کر رہے ہیں, ان کا جو ایک مہنگا مکان تھا جس میں آدھے پیسے ایم کیو ایم نے دیے تھے اور آدھے ان کے تھے, صحیح, اس مکان میں چونکہ پارٹی کے پیسے تھے اس لیے وہ پارٹی کے استعمال میں آنا چاہیے. تو کمیٹی اس پہ یہ ریا مند نہیں تھی, اس کے چند ممبر جو تھے وہ اس پہ یعنی خوشی کا اظہار نہیں کر رہے. اچھا, وہ جس کو انگلش میں کہتے ہیں نا کہ لے تو لال سے کام لے رہے, لے تو ریڈ سے کام لے رہے, لے تو ریڈ کر لو ٹھیک ہے, مگر لے تو لال بھی انگلش ہی ہوتا ہے. تو اس پہ جو ہے اعلیٰ قیادت ان کو محسوس ہوا کہ ویری بیڈ. کمیٹی کے تحلیل کر دیے جانے کی ایک وجہ یہ بھی ہے. ویسے مخبر یہ بھی بتاتا ہے کہ وہ مکان جو ہے وہ پارٹی کے استعمال میں ہو چکا ہے. اچھا, یہ اس طرح اچھا بھی نہیں کہتے ایم کیو ایم کی مخبری. اچھا اتنا ہی بس کہتے ہیں. اچھا جی, اچھا جی, زیادہ نہیں انٹرسٹ لیتے. اچھا, حد ہو گئی ہے, وہ توڑ رہے ہیں تحلیل کی بجائے, تم اچھا کی بجائے اچھا سادہ سادہ ایکسپریشن دیا کرو. سادہ سادہ. لو جی جو ڈش ڈش
डिश। हाय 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 हाय। पिछले दिनों आपने पार्लियामेंट के अंदर खड़े होके एहतियाज एहसन साहब की तकरीर पे चौधरी निसार साहब वफाकी वजीर दाखिला को तड़पते हुए देखा है। किस तरह वो लाल हो रहे थे और किस तरह वो सुर्ख हो रहे थे और किस तरह वो पेचो ताप खा रहे थे और उनको साद रफीक साहब भी पकड़ रहे थे और वजीर आजम साहब जनाब मोहतरम नवाज शरीफ साहब ने भी उनको कहा कि चौरी ठंडा रहो तेरी मेहरबानी। ऐसे नहीं कहा था, ऐसे नहीं कहा था। वही बात कर रहे हैं यार, सादी सादी गुफ्तगू करते हैं, मुखबरियों में खतरा होता है, समझा करो। तो चौधरी साहब को उस वक्त कहा गया कि हजूर ना हमें काम खराब होगा, इस वक्त पार्टियां जो हैं सारी हमारा साथ दे रही हैं, तो इनकी बात जो है वो नरम चौधा भी सुननी चाहिए। सही। अब क्या हो सकता है, गुस्से वाली बात भी बर्दाश्त करें, कोई बात नहीं, आपने भी तो तकरीर की थी, अब वो कर रहे हैं तो सुने। मगर चौधरी साहब आपको पता है कि एक फौरी तौर पे प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनअक़द करने वाले इंसान हैं। बिल्कुल। अब वो अपनी क़यादत के कहने पे मौके पे तो चुप हो गए हैं, मगर मेरा मुखबर ये बताता है कि उन्होंने अपनी क़यादत से कह दिया है कि हजूर 30 दिन में चुप रह सकता हूँ, उसके बाद मैंने इस तकरीर का जवाब देना ही देना है, भावें जो मर्जी हो। अच्छा। हाँ जी हाँ जी। और क़यादत ने भी कह दिया कि चलो 30 दिन ते कड्डो ना आराम नाल, उसके बाद फिर जट जाने ते बिजू जाने। इसमें अल्लाह माफ करे, मैं किसी को बिजू नहीं कहना चाह रहा, मगर चूंकि चौधरी साहब एतजाज एहसन साहब भी जट हैं और चौधरी साहब भी चौधरी साहब हैं, हमारे राजपूत ब्लड है। जी जी, मैंने हमें मुहावरे के तौर पे कह दिया, मुहावरा को और इस्तेमाल कर लेते हैं, ये कर लेते हैं कि डांग जाने ते चोर नहीं चोर आता है। दोनों मोहतरम हैं हमारे बड़े प्यारे। मुहावरा, हाँ, ना नौमन तेल होगा ना राधा, नहीं राधा तो फीमेल है, ये दोनों मेल हैं। मेरा ख्याल है तो मर्दाना मुहावरा ही बता दो यार। ब्रेक ही ले ले। दुनिया में लेना एक छोटा सा वक्फा हमारे साथ। धरने की सियासत में मसालती किरदार अदा करने वाले और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा जनाब रहमान मलिक साहब आज हमारे साथ तशरीफ रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी जुनैद साहब, बड़ी मेहरबानी, आपने मुझे यहाँ अपने चैनल पे बुलाया है, मैं शुक्रगुजार हूँ आपका। सबसे पहले तो मैं पूरी कौम को ये बताना चाहता हूँ कि एवरीथिंग इज अंडर कंट्रोल। अच्छा, बड़ी मेहरबानी। और नाज़रीन उनके साथ तशरीफ रखते हैं नून लीग के एक कारकुन। वेलकम नवाज, वेलकम वेलकम नवाज, वेलकम वेलकम नवाज, वेलकम। मलिक साहब ये आपकी ही मेहरबानियां हैं, वेलकम नवाज, वेलकम। अच्छा, एक मिनट जी जी। आपको याद है ना, ये वही रहमान मलिक साहब हैं जब वजीर दाखिला थे तो आपके कायद नवाज शरीफ साहब के खिलाफ हर रोज नित नए स्कैंडल्स का इंकशाफ किया करते थे। और जुनेद साहब, शुएब मलिक को भी तो 70 दफा निकाला गया है ना, फिर आ गया ना। ये हमारे बॉस है इस वक्त, वेलकम नवाज। देखो देखो कौन आया, शेर आया, शेर आया, इनसे जान छुड़ाई थी, ये फेर आया, फेर आया। वैसे मैं माफी चाहता हूँ जुनैद साहब, ये को है मौका ये वाली बात याद कराने का। तो फैक्ट है ये। ओ यार छोड़ दें फैक्ट, जो है इस वक्त जो फैक्ट है वो सामने रख के तो इंटरव्यू करें आप, आपकी बड़ी मेहरबानी। असल में मेरे घर में जरगा हुआ है और मैं वो बताना चाहता हूँ कि जरगा इंतहाई कामयाब नताइज हासिल कर चुका है। एक मिनट मलिक साहब, आपके घर जरगा नहीं हुआ, आपके घर जरगे का वो वाला इजलास हुआ है जिसमें जरगा खत्म करने का ऐलान किया। एक मिनट मेरी बात तो सुनिए ना, खत्म बात उस वक्त ही होती है जब कंप्लीट हो जाए, मुकम्मल हो जाए, नतीजा निकल आए। बल्कि जरगा इतना कामयाब हुआ है कि मुझे तो दोस्त मशवरा दे रहे हैं कि मलक अपने घर के बाहर बोर्ड लगा दो, रहमान जरगा हाउस, जैसे बोर्ड नहीं लगा होता रहमान चरगा हाउस, मैं भी बोर्ड लगा दूं, मगर मैं डरता हूं कि नून लीग वालों के साथ हमारी पक्की दोस्ती तो हो नहीं सकती। अच्छा। इसलिए ये कहीं शरारतन ऐसा ना करें कि रहमान जरगा हाउस बोर्ड के ऊपर जरगा का गाफल अफगा उठा के जर से पहले लगा दें और रहमान गाजर हाउस बन जाए, और जो सब्जी लेने आए वो दरवाजे खड़का के कह रहे हो कि अपना मलक साहब 2.5 किलो गाजरा दे देना।
اس لیے میں یہ بورڈ نہیں لگانا چاہتا. ویسے میں نے جس طرح کا جرگہ کامیاب کروایا ہے یہ اللہ کے فضل سے پیپلز پارٹی کے ہی حصے میں آتا ہے. کیوں جی ٹھیک کہہ رہے ہیں ملک صاحب؟ جی جی جنید صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, بلکہ 16 آنے ٹھیک کہہ رہے ہیں. اچھا. اس وقت تو اگر پیپل پارٹی والے یہ بھی کہیں نا کہ ایٹم بم بڑھایا بھی بھٹو صاحب نے اور چلایا بھی بھٹو صاحب نے, تو ہم تو یہ بھی بات ماننے کو تیار ہیں. اچھا جی سر, ہم تو یہ بھی کہیں گے کہ ہم نے خود دیکھا ہے کہ بھٹو صاحب بم چلانے کے لیے اس کو گرم کر رہے تھے. کاکا گرم کر کے چلایا, یہ کون سا ایٹم بم تھا جو شبرات پہ چلانا تھا؟ ملک صاحب سن 72 میں اتنا ہی تھا, بعد میں بڑھا ہوا ہے. اصل میں جنید صاحب یہ ان کو شوق ہے کریڈٹ لینے کا. اچھا. حالانکہ پیپلز پارٹی جو ہے یہ کبھی کریڈٹ نہیں لیتی, یہ صرف کام کرتی ہے. آپ نے دیکھا ہے پچھلے 5 سال میں بھی ہم نے کوئی کریڈٹ لینے کی کوشش نہیں کی, ہم نے صرف کام کیا. لیکن ملک صاحب معاف کیجئے گا, چلے کر دیتے ہیں اگر آپ کہتے ہیں تو, ویسے آپ ہمیں معاف نہیں کیا. یہ جو سیاسی جرگہ تھا اس میں تو آپ نے بھرپور کریڈٹ لینے کی کوشش کی ہے. دیکھیے یہ کریڈٹ لینے کی کوشش نہیں کی, ہم نے اپنی ذمہ داری کا مظاہرہ کیا. وہ تو ٹھیک ہے, لیکن لوگوں نے عام طور پر محسوس کیا ہے کہ آپ زبردستی کیمرے کے سامنے ہو رہے تھے. نہیں, اگر لوگوں نے محسوس کیا تو غلط نہیں محسوس کیا ہوگا, آخر لوگ بھی سمجھدار ہیں. بالکل. مگر میں اپنی وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ مجھے کوئی کیمرے کے آگے آنے کا شوق نہیں ہے. اچھا. پچھلے 5 سال میں جتنا میں کیمرے کے سامنے آیا ہوں, میرا خیال ہے سلطان رائی صاحب بھی نہیں آئے ہوں. لیکن ملک صاحب آپ کی مسالتی کوششیں تو کوئی رنگ نہیں لے کے ہیں. نہیں, ہم کو دل سے کوشش کر بھی نہیں رہے. یہ تو ویسے ہی ہم اپنی خانہ پوری نہیں ہوتی وہ کر رہے ہیں. دیکھیں یہ ترنا ختم ہونا ہی ہونا ہے. اچھا. لوگ جتنا پریشان ہو گئے ہوئے ہیں اور جتنا اکتا گئے ہوئے ہیں ادھر سڑک کے اوپر بیٹھ بیٹھ کے, میرا خیال ہے کہ دونوں لیڈر صاحبان جو دھرنے کے کرتا دھرتا ہیں ان کے منہ سے ہمیں کو کسی وقت بھی کوئی اس طرح کی بات نکلی صحیح جس میں ختم آتا ہو, اچھا. اتنا ہی کہہ دے کہ یار بات کو ختم کریں, ہاں. فوری طور پہ لوگوں نے اٹھ پڑنا ہے کہ چلو بے ختم کرو آؤ جی کرو کری. اس لیے ہم نے تو ایم خانہ پوری کی ہے. جس طرح شادی کے دن رکھنے کے لیے ماں باپ جاتے ہیں اگر لڑکے کے, تو بڑا پھوپھڑ ساتھ ایسی ٹائی لگا کے جاتے ہیں, حالانکہ اس نے کو بیچارے نے بولنا بھی نہیں ہوتا گفتگو میں, مگر ساتھ جاتا ہے. تو ہم نے بڑے پھوپھڑ کا کردار ادا کیا. اچھا. ملک صاحب آپ نے جتنی اچھی بات کی نا, یقین کریں میں نے آپ کو 6 ٹائیاں لے کے دینی ہے. بیٹا 6 ٹائیاں تو میں گھنٹے میں بعد لیتا ہوں, 1 دن کی تو لے کے دو. شاباش ہے, اخیر کیتی ہے نا پھر ٹائیاں والی گل. ناظرین یہاں میں نے ایک چھوٹا سا وقفہ ہمارے ساتھ. اچھا ملک صاحب یہ تو فرمائے نا, آف دی ریکارڈ ہی بتا دیں کہ یہ دھرنے ختم کرنے کے لیے کون سی تجویز ہے جس پر عمل کریں, کیا کریں آخر؟ یہ آپ آف دی ریکارڈ تو ایسے